اللهم صل على محمد وآل محمد. اطاعت کرتے ہیں نہیں آمنوں کے ساتھ جو اللہ
صالحات، دل میں ایمان لانا کافی نہیں ہے جب تک تم عمل اور اتباع کی منزل میں نہ آ جاؤ. لہذا ایمان کے ساتھ عمل صالح کا انجام دینا انسان کے لیے نہایت ہی ضروری ہے. تو میں نے کل عرض کیا تھا کہ آمنو جو آ رہا ہے لفظ، یہ پریشان کر رہا ہے، حیران کن ہے انسان کے لیے. کس پر ایمان لائے؟ بہت سی چیزیں ہیں جس پر انسان ایمان لاتا ہے، غیب پر ایمان ہے، جو چیزیں انسان نے آنکھ سے نہیں دیکھی ہے، اللہ کو نہیں دیکھا، رسول کو نہیں دیکھا، ان کے اولیاء اور اوصیاء کو نہیں دیکھا، لیکن چونکہ نبی برحق نے کہا ہے لہذا ایمان لانا ضروری ہے. اور یہی وہ لفظ ہے کہ اللہ نے، یہ ایمان والی جو بات ہے، اللہ نے کہا کہ تمہارے لیے سرپرست کون ہے؟ اللہ ہے، اور اس کے علاوہ بھی ہیں سرپرست تمہارے لیے، ان پر بھی ایمان لاؤ جو اولیاء ہیں، پیغمبروں کے اوصیاء تمہارے اور آپ کے، لہذا ان پر بھی ایمان لاؤ. اب میرے عزیزو، یہ ایمان بڑا اہم ہے انسان کی زندگی میں. جب تک انسان ایمان نہیں لائے گا، انسان کی زندگی کامیابی والی زندگی نہیں ہو سکتی. تو پھر دیکھا جائے یہ ایمان کیسا کیسا ہے، یہ ایمان کیسا کیسا ہے. دیکھیے ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، اور تاریخ کے حوالے سے یہ بات آپ کے اذان عالیہ تک پہنچا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایمان لاؤ. کس پہ؟ غیب پر ایمان لاؤ، رسول جو گزرے ہیں ان پر ایمان لاؤ، اوصیاء اولیاء جتنے گزرے ہیں ان پر ایمان لاؤ. انسان سب پر ایمان لاتا ہے، مسلمان سب پر ایمان لاتا ہے، امت مسلمہ سب پر ایمان لاتی ہے، لیکن یہ آمنو پھر بھی انسان کو پریشان کی ہوا ہے. جناب موسیٰ کی ولادت کا جب وقت قریب آیا تو آواز یہ دی گئی، اس میں نجومیوں نے خبر دی، اور کریے گا نجومیوں نے خبر دی فرعون کے دربار میں جا کے کہ ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے کہ اگر اس کی پیدائش ہو گئی تو آپ کی سلطنت کی چولہے بلا دے گا، آپ کی سلطنت ختم ہو جائے گی. عزیزان گرامی، موالیان حضر کرار، ذرا انصاف سے بتاؤ انہوں نے کیا خبر دی؟ ایمان، لفظ ایمان توجہ ہے کہ موسیٰ اگر پیدا ہو گئے، موسیٰ اگر پیدا ہو گئے تو فرعون کی سلطنت خطرے میں ہے. اور یہ خبر دینے والا کون ہے؟ نجومی ہے، اور اس کو ہر علماء بھی لکھتا ہے، اور ہر علماء اسلام کا اتفاق بھی ہے کہ اب میرا سوال یہ ہے، یہ نجومی جو خبر دے رہا ہے، اور کہیے گا یہ نجومی جو خبر دے رہا ہے، کوئی مسلمان یہ بتائے یہ جو خبر دے رہا ہے یہ مسلمان ہے یا کافر ہے؟
نجومی کی بات مان لیتے ہیں، مسئلہ ایمان کا ہے۔ ہم بھی یہ کہتے ہیں جیسے نجومی کی بات مانو، اور مانتے بھی ہیں یہ، اسی طریقے سے فرمان رسول بھی تو ہے قدیر کے میدان میں۔ رسول یہی وہاں پہ من کنتو مولا فازا علی مولا تو عزیزان گرامی، یہ وہ نبی ہے۔ دیکھیے ایک لفظ اور استعمال کر دوں، آمنو بڑی سخت منزل ہے انسان کے لیے۔ ایمان لانا، جا کے کوئی بلال سے پوچھے کیسے ایمان لایا جاتا ہے، جا کے کوئی سلمان سے پوچھے کیسے ایمان لایا جاتا ہے۔ تو یہ جتنے بھی ہم نے درس کیا تھا کہ ہمارے مذہب میں، ہمارے فرقے میں، جب تک کسی کے دل میں عقیدہ رسالت نہیں ہوگا، عقیدہ نبوت نہیں ہوگا، ہم اس کو کافر اور لعنتی کہتے رہیں گے، چاہے وہ جس زمانے کا ہو۔ اس لیے کہ جو عقیدہ رسالت کو نہیں سمجھ سکتا، وہ علی کی ولایت کو نہیں سمجھ سکتا، سیدہ کی عظمت کو نہیں سمجھ سکتا ہے، حسن کی عقیدت کو نہیں سمجھ سکتا ہے۔ عزیزو ایک لفظ کہہ کے بات مکمل کر رہا ہوں اس لفظ کے لیے، کہ دیکھیے جب تک انسان کے ذہن میں اور دل و دماغ میں عقیدہ رسالت نہیں ہوگا، علی کی ولایت نہیں سمجھ میں آئے گی، فاطمہ کی عظمت سمجھ میں نہیں آئے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب چادر والا سمجھ میں نہیں آئے گا تو جو چادر کے نیچے ہے وہ کیسے محمد والے محمد پر بعد آپ امامت پر، ولایت پر۔ اب کیوں مانے؟ ہم اسے مانتے ہیں جس کا تعارف رسول نے کرایا ہے، اس کو رسول نے پہچانوایا۔ یاد رکھیے ایک لفظ کا ہیر پھیر ہے، یاد رکھیے ایک لفظ کا، وہ کیا ہے؟ دیکھیے اللہ چاہتا یہ ہے، قرآن کی نگاہ سے بات کر رہا ہوں، اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا رسول راضی ہو جائے، لکھ لیا آپ نے، میرا رسول راضی ہو جائے۔ جب قبلہ تبدیل ہونا ہوا تو آواز آئی، ہم قبلے کو اس لیے تبدیل کر رہے ہیں کہ میرا رسول راضی ہو جائے۔ ولسوف یوتی کا رب کو کا فتح سا پروردگار یہ چاہ رہا ہے کہ میرا رسول راضی ہو جائے، تو اب تو دنیا کو دیکھنا پڑے گا رسول کی رضایت کس میں ہے۔ رسول کی رضایت اہل بیت فاطمہ میں ہے، فاطمہ راضی، رسول راضی، رسول راضی، خدا راضی۔ اب عزیزوں وہ لفظ میں استعمال کر رہا ہوں، دیکھیں دو حصوں میں ہے ہم، رسول نے جو پہچانوایا ہے وہ دو ہے، کچھ وہ ہے جو رسول سے ہے، جو رسول سے ہے، کچھ وہ ہے جو رسول کے ہے، جو رسول سے ہے، اور کچھ وہ ہے جو رسول کے ہے۔ تو دیکھ لیجیے عزیزو، چار ہستیاں ایسی ہیں جس سے رسول نے کہا کیسے رسول
Oh!
ये सारी चीजों को नबी हटाते गए और वो अफराद कि जो मन के भी काले थे, धन के भी काले थे, अच्छा अच्छा लिबास पहन के आते थे, और यही नहीं बल्कि जन्नत फिरदौस में गोता लगा लगा के आते थे। अगर किसी को मानना है तो पहले ये देखो उसका किरदार कितना ऊंचा और बुलंद है, किरदार उसका कैसा है। अच्छा, हम नबी को नहीं मानते, ये तो इल्जाम सह रहे हैं, लेकिन अजीजों जैसा नबी हमारे अली ने पहचानवाया है दुनिया की किसी किताब में नहीं पहचानवाया नबी। जाइए तजुर्बा लहजा उठा के देखिए कि पैगंबर को कैसा पहचानवाया है अली ने। पहली सिफत पैगंबर इस्लाम की तबीबुन दवारुन बितिब्बे, पैगंबर तबीब है और ये अपनी तबाबत का बक्सा हर जगह लेके चलता है, नहीं पता उसे कहां मरीज मिल जाए और इलाज करना पड़े। सलावत पढ़िए अज़मत मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कहां उसे इलाज करना पड़े, कहां उसे दरमान करना पड़े, लिहाजा वो अपनी तबाबत का बक्सा हर जगह लेके चलता रहता था। देखिए तबीब दुनिया में भी है और तबीब पैगंबर इस्लाम भी है, लेकिन दोनों की तबाबत में बड़ा फर्क है। दुनिया के तबीब कैसे होते हैं, दुनिया के तबीब कैसे होते हैं, दुनिया के डॉक्टर अगर नहीं समझ रहे हो, डॉक्टर का मिजाज क्या है? डॉक्टर का मिजाज यह है कि उसके पास जाने के लिए आपको वक्त खुद लेना पड़ता है, नहीं और क्या, आपने वक्त आपको लेना है, जगह आपको लेनी है, पैसा आपका लगेगा। अब ये पैसा तो लग रहा है, जाना भी आप ही को पड़ेगा। अच्छे डॉक्टर में बता रहा हूं, लोकल डॉक्टर क्या नहीं बनना, तो खुद ही आ जाते हैं घरों में। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। सवारी टेम्पो से लेके जाओ या कांधे पे बिठा के ले जाओ, इससे तबीब को कोई मतलब नहीं है। तो अब
کا واقعہ، ضعیفہ کا واقعہ، دیکھیے واقعہ سب پڑھتے ہیں، میں بھی پڑھ رہا ہوں، لیکن جو نتیجہ مجھے دینا ہے وہ دوسرا ہے. ممکن آپ نے واقعہ سنا ہوگا. تو پیغمبر اسلام وہ صحیفہ کیا کرتی تھی؟ مسلسل کوڑا پھینکتی تھی، بار بار کوڑا پھینکتی تھی. ارے یہاں تک کہ ہے کہ دن بھر کا جو کوڑا جمع ہو جاتا تھا، اب جیسے ہی رسول ادھر سے گزرے ادھر اس نے کوڑا ڈال دیا. اب جو رسول کے ساتھ جاتے تھے، جو رسول کے ساتھ جاتے تھے، یا رسول اللہ کب تک ہم یہ سہیں گے؟ راستہ بدل دیجیے. اس لیے کہ یہ مسلسل اذیتیں کر رہی ہے، مسلسل گناہ پھینک رہی ہے، راستہ بدل دیجیے. کہا تجھے نہیں پتا میں ہوں ہادی، میں راستہ نہیں بدلوں گا، میں راستہ نہیں بدلوں گا. رسول اللہ راستہ کیوں نہیں بدلیں گے؟ یہی ہے اصل
ایمان لانا. اور ایمان کیسا ایمان؟ جو اپنے دل میں مضبوط ہو. بلال کا ایمان ایسا ایمان, ظلم کرتے رہے کہا ایمان لا چکا تو لا چکا, اب بدلنے والا نہیں. یہ ہے رسول پر ایمان. آئیے دیکھتے ہیں کہ حسین پر ایمان لانے والے کیسے کیسے ہیں, حسین پر ایمان لانے والے کیسے کیسے ہیں. خدا ہر ایک کو توفیق دے زیارت امام حسین کی. عزیزو, کربلا کے لوگوں نے ہمارے دلوں میں جذبہ جو پیدا کیا ہے, کربلا کے شہدا نہیں کربلا کے رہنے والوں نے جو جذبہ پیدا کیا ہے, وہ جذبہ کہیں اور نہیں ملتا. جاؤ اربعین پر دیکھ لو, عاشورہ پہ دیکھ لو, سب کچھ حسین پر قربان کرنے کے لیے آمادہ ہے. کیوں؟ کیونکہ حسین کا جس پہ کرم ہو جائے دنیا میں وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا. حسین کے ظاہروں کی جو خدمت ہے, جاؤ اربعین پر دیکھو, عاشورہ پر دیکھو. عزیزو, آپ نے بھی دیکھا ہوگا اور میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس لیے بیان کر رہا ہوں. ہر شہر حسین پر قربان کرنے کے لیے وہاں کے لوگ آمادہ تیار ہیں. چھوٹا ہو تو بھی, بڑا ہو تو بھی, امیر ہو تو بھی, غریب ہو تو بھی, جو جس حیثیت کا مالک ہے وہ حسین پر قربان کر رہا ہے. عزیزو, جس کے پاس کچھ نہیں رہتا ہے نا, وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو سینوں میں کھجور لے کے کہہ دیتے کھڑے رہو, جو زار حسین ہے اس کی خدمت کرو. کیوں؟ تاکہ ہمارا بھی نام جب حسین کی نظر کی فہرست پیش کی جائے تو ہمارا ادنا سا بھی نام حسین کی فہرست میں آ جائے. اس سے بھی بڑا مقام ہے عزیزو. اس لیے میں کہتا ہوں, جب کوئی تبرک بانٹے, جب کوئی چیز کوئی حسین کی راہ پر قربان کرے تو کچھ کہا مت کرو. نہ جانے زہرا کس کے ہدیے کو قبول کرے, نہ جانے زہرا کس کی نظر کو قبول کرے, کوئی نہیں جانتا. تبرک حسین کی اہمیت ہے, تبرک حسین کی عظمت ہے. ہر شخص حسین کی راہ میں قربان کرتا ہے. آیت اللہ مرشی نے اپنے بیٹے سے کہا, بیٹا دیکھو جب مال کی تنگی آ جائے تو کبھی یہ نہ سوچنا کہ اچھا مال اور اچھی چیز تبرک میں بانٹنا. اگر تمہارے پاس کچھ نہ رہے تو صرف ایک گلاس پانی لے کے کھڑے ہو جانا اور حسین کو قربان کرنا. یہ ہے حسین کے تبرک کی عظمت. ازادار, ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کروں, مجلس کو تمام کر رہا ہوں. واقعہ یہ ہے, کربلا میں ایک شخص تھا جو بڑا تاجر تھا, بہت ہی بڑا تاجر تھا. وہ کام کیا کرتا تھا, جب بھی عاشورہ پہ کوئی امام حسین کا سائر بنتا تھا تو وہ اس کی خدمت کرتا تھا, حسین کے سائر کی خدمت کرتا تھا. کھانا دیتا تھا, پانی دیتا تھا, ٹھہراتا تھا, مسکن دیتا تھا, منزل دیتا تھا زار حسین کی خدمت میں عاشورہ کے دن. اور عاشورہ جب تک وہ لوگ رہتے تھے خدمت کیا کرتا تھا. لیکن ایک سال ایسا ہو گیا زاداروں, تو اس کے پاس مال کی تنگی آ گئی. مال نہ رہا, پیسہ نہ رہا, دل دھڑک رہا ہے, عاشورہ آنے والے ہے, محرم کا چاند نمودار ہو گیا, عاشورہ قریب آ رہے ہیں. وہ تڑپ تڑپ کے کہتا ہے, کیسے اس بار حسین کے ظاہروں کی خدمت کروں گا, میرے پاس مال نہیں بچا ہے, میرے پاس کچھ نہیں ہے. اس کا دل پھڑتا چلا جا رہا ہے. عزاداروں, اسی اثنا میں اس نے سوچا, کیوں نہیں اس کے در سے مانگ لیتے ہیں جس کی میں خدمت کیا کرتا ہوں. عزاداروں, آنکھوں میں آنسو
अमर